मशरक़ वस्ती की सूरत हाल, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के जल्द सऊदी अरब और तुर्की के अहम दौरे मुतवक्के। ज़राए के मुताबिक दौरे के दौरान अहम इलाक़ाई उमूर पर बातचीत का इम्कान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद से मुलाकात भी मुतवक्के। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के आइंदा लाहे अमल पर तबादला ख्याल होगा। खित्ते में कशीदगी कम करने, मुस्तकिल जंगबंदी के इम्कानात पर गुफ्तगू होगी। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर बात होगी। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका सिफारती कोशिशों पर भी गौर का इम्कान। मशरिक़ वस्ती तनाज़े के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सिफारती काविशें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वज़ीर इत्तलाअ तथा अवलातार समेत अहम रहनुमाओं की शिरकत। मशरिक़ वस्ती की मौजूदा सूरत-ए-हाल और वज़ीर आज़म के मुजवज़ा दौरा सऊदी अरब से मुताल्लिक़ अमूर पर बातचीत। काबीना अरकान की ईरान अमरीका मुज़ाकरात के कामयाब इनेक़ाद पर वज़ीर आज़म और उनकी टीम को मुबारकबाद। काबीना अरकान ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर को खुसूसी तौर पर खराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास कुछ देर बाद होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से जापान की वज़ीर आज़म सनाए तकाइची का टेलीफोनिक राबता। वज़ीर आज़म तकाइची ने जंगबंदी और मुज़ाकरात के इनेक़ाद में पाकिस्तान के सिफारती किरदार को सराहा और अमन कायम करने का अमल की मुकम्मल हिमायत का इजहार किया। जापानी वज़ीर आज़म ने मुज़ाकरात को इलाक़ाई इस्तेहकाम और आलमी तवानाई सलामती के लिए अहम करार दिया। वज़ीर आज़म ने जापानी हम मनसब की नेक ख्वाहिशात पर उनका शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान जंगबंदी को बरकरार रखने के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। अमेरिका का ईरान के खिलाफ नया हरबा। ईरान की बहरी नाकाबंदी की धमकी पर अमल दरामद में चंद घंटे बाकी। खित्ते में कशीदगी एक बार फिर बढ़ने का खदशा। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक नाकाबंदी का निफाज जहाज़ों की ईरानी पोर्ट्स में आमदोरफ्त पर होगा। खलीज अरब और खलीज ओमान में ईरानी जहाज़ों की नकलो हरकत मुतासर होगी। दीगर मुल्कों के पोर्ट से जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रहेगी। कमर्शियल जहाज़ों की मालूमात के लिए जल्द नोटिस जारी किया जाएगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान इनकलाब ने कहा कि आबनाए हरमस के करीब कोई फौजी बहरी जहाज ना आए। फौजी जहाज की आमद सीज फायर तोड़ना तस्वुर होगी। ईरानी फोर्सेस का आबी गुजरगाह पर मुकम्मल कंट्रोल है। किसी भी जारियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरान के साथ जंगबंदी बरकरार है, नाकाबंदी कर रहे हैं। ईरान अपना तेल नहीं बेच सकेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, ये बात वाज़ेह है, ईरान के पास एटमी सलाहियत नहीं होगी। ईरान ने वादा किया था आबनाए हुर्मुज़ खोलेगा, लेकिन उसने झूठ बोला। ईरान की फौज तबाह कर दी, नेवी समुंदर में डबो दी है। ईरानी बहरिया के 158 बहरी बेड़े तबाह कर दिए। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में बेशतर निकात पर इत्तफाक हुआ। चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर गैर मामूली शख्सियात हैं। मुज़ाकरात वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की मौसर क़यादत के ज़रिए मुमकिन हुए। मेरे ख्याल में पोप लियो अच्छा काम नहीं कर रहे। पोप लियो को जुराइम पसंद है। ईरानी बंदरगाह की नाकाबंदी के ऐलान के बाद खाम तेल महंगा। WTI की कीमत में 8% का इजाफा। WTI की कीमत $105 फी बैरल तक पहुंच गई। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में 7% इजाफा रिकॉर्ड। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $103 फी बैरल मुकर्रर। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी। 100 इंडेक्स में 5000 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी। इंडेक्स 1,62,120 पॉइंट्स पर ट्रेड करने लगा। नाम नेहाद नाकाबंदी के बाद जल्द आप $4 से $5 वाले पेट्रोल को याद करेंगे। ईरानी स्पीकर बाक़िर कालिबाफ ने खबरदार किया, कहा ईरान के अज़्म को दोबारा आजमाने की कोशिश ना करो। किसी भी गलती का पहले से बड़ा सबक सिखाएंगे। अमरीकी धमकियों का हमारे लोगों पर कोई असर नहीं होता। आप जंग करेंगे तो हम भी जंग करेंगे। दलील से बात करेंगे तो दलील से जवाब देंगे। गुज़श्ता 2 जंगों के तजुर्बात से ईरान को मुखालिफ फरीक पर कोई भरोसा नहीं। ईरान मुतवाज़िन और मुनसिफाना मुआहदे के लिए तैयार है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं, ऐसा मुआहदा जो खित्ते में पायदार अमन और सलामती को यकीनी बनाए। अमरीका ईरान के हुकूक का एहतराम करे तो डील मुमकिन हो सकेगी। अमरीकी हुकूमत अपनी पॉलिसी तर्क करे तो ही कोई रास्ता निकलेगा।
روسی صدر پیوٹن کی ایرانی منصب سے ٹیلی فونک گفتگو، دونوں رہنماؤں نے اسلام آباد مذاکرات پر بات چیت کی۔ روسی صدر نے کہا کہ خطے میں امن کے لیے ثالثی کی کوششیں جاری رکھی جائیں گی، روس کشیدگی کے خاتمے کے لیے حل کا حامی ہے۔ اسلام آباد معاہدہ ہونے والا تھا، لیکن امریکہ کا سخت رویہ رکاوٹ بن گیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا، ایران نے جنگ کے خاتمے کے لیے امریکہ سے نیک نیتی سے بات کی۔ ایران اور امریکہ کے درمیان 47 سال بعد اعلیٰ سطح کے مذاکرات ہوئے۔ خیر سے گالی کا بدلہ خیر سے گالی، دشمنی کا بدلہ دشمنی ہوتا ہے۔ مذاکرات میں ہمیں ناکہ بندی کا سامنا کرنا پڑا، کوئی سبق نہیں سیکھا گیا۔ مذاکرات کی ناکامی کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران پر محدود فضائی حملوں پر غور۔ امریکی اخبار کا دعویٰ، امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق ٹرمپ اور ان کے مشیر محدود حملے شروع کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ اس اقدام کو امن مذاکرات میں تعطل کو ختم کرنے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ ٹرمپ مکمل فضائی بمباری کی مہم دوبارہ شروع کرنے کا بھی اختیار رکھتے ہیں۔ امریکی صدر ایران کے خلاف دوبارہ جنگ کی طرف نہیں جائیں گے۔ وہ سمجھ چکے انہیں یہ جنگ شروع ہی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کے مطابق ٹرمپ جانتے ہیں نئی جنگ منڈیوں میں خوف و ہراس پیدا کرے گی۔ ٹرمپ کے اشتعال انگیز بیانات پسپائی کے عکاس ہیں۔ یہ جنگ جوہری خطرے کو بھی بڑھا سکتی ہے۔ اگر ایران میں جاری جنگ میں سیز فائر سے جنگ کا خاتمہ ہوا تو سب سے بڑی شکست کھانے والے امریکی صدر ٹرمپ ہوں گے۔ برطانیہ اور آسٹریلیا کی ایران اور امریکہ سے مذاکرات جاری رکھنے کی اپیل۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا کہ فریقین پاکستان میں مذاکرات کے بعد کوئی راستہ نکالیں، جنگ بندی کا جاری رہنا انتہائی اہم ہے۔ تمام فریقین نے مزید کشیدگی سے گریز کیا۔ برطانوی وزیر صحت ویس نے کہا کہ ابتدائی مذاکرات کا کسی معاہدے کے بغیر ختم ہونا مایوس کن ہے۔ آسٹریلیا کی وزیر خارجہ نے کہا کہ اسلام آباد میں امریکہ اور ایران کے مذاکرات کسی نتیجے کے بغیر ختم ہونا مایوس کن ہے۔ اس بحران کا جلد حل دیکھنا چاہتے ہیں۔ تنازع میں اضافے سے مزید انسانی جانوں کا نقصان ہوگا، دنیا کی معیشت پر اثر پڑے گا۔ پاکستان امریکہ ایران مذاکرات کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے گا۔ نائب صدر پیپلز پارٹی سینیٹر شیری رحمان کا بی بی سی کو انٹرویو، کہا پاکستانی سفارتی اور عملی سطح پر محفوظ ماحول فراہم کیا جہاں تمام سٹیک ہولڈرز کھل کر بات چیت کر سکتے ہیں۔ خطے کے دیگر ممالک بھی مذاکراتی عمل میں شامل رہے۔ شیری رحمان کا کہنا تھا دونوں جانب سے سنجیدگی کے ساتھ مذاکرات جاری رکھنا ہی کسی متوازن اور قابل قبول حل کی طرف پیش رفت ممکن بنا سکتا ہے۔ انتہا پسندانہ موقف کے بجائے درمیانی راستہ اختیار کرنا ہی خطے کے امن اور استحکام کے لیے ضروری ہے۔ ایف آئی اے میں کرپشن کو ختم کریں گے، کرپشن میں ملوث کسی اہلکار کے لیے کوئی معافی نہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہا ایف آئی اے کو جدید خطوط پر استوار کر رہے ہیں۔ رواں سال کے آخر تک ایف آئی اے نئے طرز کا ادارہ بن چکا ہوگا۔ ایف آئی اے کی افرادی قوت میں اضافہ کیا جائے گا۔ 2008 کی نفری کے ساتھ موجودہ چیلنجز سے نمٹنا مشکل ہے۔ ایمانداری سے کام کرنے والے افسران کو مکمل پروٹیکشن اور جاب سیکیورٹی فراہم کی جائے گی، جبکہ وزیر داخلہ کا ایف آئی اے ملک بھر میں آج سے 7 روزہ قومی انسداد پولیو مہم کا آغاز۔ نیشنل ای او سی کے مطابق پولیو مہم کے دوران 4 کروڑ 50 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ بچوں کو وٹامن اے کی اضافی خوراک بھی فراہم کی جائے گی۔ انسداد پولیو مہم کے دوران 4 لاکھ سے زائد پولیو ورکرز اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں مصروف۔ خیبر پختونخوا میں آج سے 16 اپریل تک 4 روزہ پولیو مہم چلائی جائے گی۔ مہم کے دوران 65 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر۔ بلوچستان میں 7 روزہ مہم میں 26 لاکھ 60 ہزار سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ مری میں حالیہ بارشوں کے باعث مختلف مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ کا سلسلہ جاری، متعدد مکان تباہ، 500 سے زائد مکانات کو جزوی نقصان پہنچا۔ اضلاعی انتظامیہ کی جانب سے متاثرین کو راشن، کمبل، خیمے اور محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا عمل جاری ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر مری کا دریا گلی میں زمین بوس ہونے والی عمارتوں کا دورہ، دیگر عمارتوں کو سیل کرنے کی ہدایت۔ محکمہ ہائی وے کو فوری طور پر مرکزی شاہراہوں سے نالے اور
اب پلیاں کھولنے کی ہدایت۔ اسسٹنٹ کمشنر مری کا کہنا ہے کہ حکومت متاثرین کے ساتھ ہے، رپورٹ تیار کر رہے ہیں، متاثرین کو معاوضہ دیا جائے گا۔